बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूर अली ख़ान की तरफ से दावा किया गया है कि उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है। इस मुलाकात के दौरान उनकी जो आर्मी चीफ से गुफ्तगू हुई उससे कोई खैर की ख़बर नहीं निकलती। इनकी तरफ से जो आर्मी चीफ के साथ बयान मंसूब किया गया है, जो गुफ्तगू मंसूब की गई है, उससे लगता है कि इमरान ख़ान को अगर इस सूरत हाल में कोई बचा सकता है तो वो फिर अल्लाह ताला की ज़ात है। इसके अलावा इमरान ख़ान को कोई और नहीं बचा सकता। जिस तरह की गुफ्तगू मंसूब की है इन्होंने मंसूर अली ख़ान साहब ने आर्मी चीफ साहब के साथ, उन्होंने आर्मी चीफ का नाम नहीं लिया बल्कि वो उन्होंने थ्रू आउट अपने इस व्लॉग में यही कहा है कि एक अदारे के साथ मुलाकात, लेकिन किसी एक मरहले पर भी जब आप व्लॉग देख रहे होते हैं ये तासर नहीं मिलता कि ये आर्मी चीफ के अलावा किसी और के साथ इनकी मुलाकात हुई है। उन्होंने शुरू में ही ये वाज़े कर दिया कि चार्ज संभालने के बाद उनके साथ मेरी ये मुलाकात हुई है। चार्ज किसने संभाला? क्या आर्मी चीफ के अलावा भी किसी ने चार्ज संभाला है? और उनकी तरफ से ये भी कहा गया कि हर किसी की ख्वाहिश होती है कि मेरी ऐसी हाई डिग्निटी से मुलाकात हो जाए। मेरी भी ऐसी ख्वाहिश थी लेकिन मुलाकात नहीं हो पा रही थी। चार्ज संभालने के बाद फिर 2-4 रोज़ कबल मुझे इनवाइट किया गया, मुझसे पूछा गया कि क्या आप मुलाकात करने के लिए तैयार हैं? तो मंसूर अली ख़ान साहब कहते हैं कि मैंने कहा हाँ बिल्कुल तैयार हूँ। और फिर कहते हैं कि ये मुलाकात रावलपिंडी में हुई। जिस हाई डिग्निटी की वो बात करते हैं उनके चार्ज संभालने के बाद ये उनकी पहली मुलाकात थी। इस मुलाकात से पहले वो कहते हैं कि मुझे उनके जो सेकंड इन कमांड हैं, उनके जो नायब हैं, उनके जो बाद सबसे सीनियर अफसर हैं, उनके साथ मिलाया गया। उनके साथ 2 और लोग भी बैठे हुए थे। ये 3 लोग थे जिन्होंने मुझे फिर आगे ले जाना था। इस दौरान ये 3 लोग जो इनसे बात करते रहे तो मंसूर अली ख़ान कहते हैं कि इससे कबल मेरा मोबाइल भी ले लिया गया था और इतनी ज़्यादा एहतियात की गई थी कि स्मार्ट वॉच के बारे में भी पूछा गया, वो भी मेरे पास नहीं थी। तो उसके बाद फिर उनसे मुलाकात होती है, आर्मी चीफ से मुलाकात होती है जिस तरह से मंसूर अली ख़ान साहब की तरफ से कहा गया। तो उन्होंने इसको कहा है अदारे से मुलाकात, उसकी भी उन्होंने वजह बयान कर दी है। वो हम आपको आखिर में नहीं बताएंगे कि आप तजस्सुस में रहें, उसका भी शुरू में ही जिक्र कर देते हैं मंसूर अली ख़ान साहब की तरफ से। ये क्यों कहा जा रहा था? थ्रू आउट व्लॉग यही लिखा हुआ नज़र आ रहा है कि अदारे के साथ मुलाकात। ये मंसूर अली ख़ान साहब की तरफ से इसलिए कहा गया, वो कहते हैं कि मुलाकात के दौरान जैसे ही मैं वहाँ पे गया मेरे पास ना कलम था, ना पेंसिल थी, ना कागज़ था, ना मोबाइल था। वहाँ पे जो भी बात हुई सारी इसी तरह से बात हुई। मैंने नोट्स नहीं लिए लेकिन दूसरी तरफ से नोट्स लिए जा रहे थे। मंसूर अली ख़ान साहब कहते हैं कि मेरा सबसे पहला सवाल यही था कि क्या इंतखाबात होंगे? तो उस पर उनकी तरफ से कहा गया कि हाँ बिल्कुल इंतखाबात होंगे। तो मैंने फिर उनसे पूछा तो क्या ये आपकी ज़ाती राय है? तो मुझे बताया गया नहीं, आप यूँ समझ लें कि ये अदारे की राय है, ये अदारे की बात है और ये अदारे का फ़ैसला है। मंसूर अली ख़ान साहब कहते हैं कि इसलिए मैं कहता हूँ कि ये मेरी अदारे के साथ मुलाकात थी क्योंकि उन्होंने जो कुछ भी कहा वो सारा कुछ अदारे के बिहाफ पर कह रहे थे। तो दूसरा सवाल मेरा ये था इमरान ख़ान के हवाले से, क्या इमरान ख़ान सियासत में रहेंगे? तो मंसूर अली ख़ान साहब कहते हैं कि उनकी तरफ से कहा गया कि मुझे इमरान ख़ान सियासत में नज़र नहीं आ रहे। तो ये उनकी तरफ से बिल्कुल स्ट्रेट फारवर्ड कहा गया कि इमरान ख़ान सियासत में नज़र नहीं आ रहे। मंसूर अली ख़ान साहब कहते हैं कि मैंने उनसे पूछा, जो उन्होंने कहा था कि आपके सामने एक शख्स नहीं बैठा हुआ बल्कि एक अदारा बैठा हुआ है। मंसूर अली ख़ान साहब कहते हैं कि इमरान ख़ान कब तक सियासत में नज़र नहीं आ रहे? तो उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल में इमरान ख़ान सियासत में नज़र नहीं आ रहे। जब मैंने उनसे कहा ऐसा तो नवाज शरीफ साहब के बारे में, मरियम नवाज शरीफ साहबा के बारे में भी कहा जाता था कि क्रश कर दिया जाएगा, रेड क्रॉस लगा दिया गया है, तो वो तो फिर भी सियासत में मौजूद हैं। तो इस पर उन शख्सियत की तरफ से कहा गया कि नवाज शरीफ के साथ जो कुछ होता रहा वो बिल्कुल गलत होता रहा, ऐसा नहीं होना चाहिए था। नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो कुछ होता रहा वो बिल्कुल गलत था। सियासत में किसी भी अदारे की
مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ مجھ سے پہلے جو شخص تھا اس کی طرف سے سارا کچھ ترقی کے لیے کیا گیا۔ نواز شریف کے ساتھ یہ منصور علی خان صاحب ان سے منسوب کر کے یہ بات کر رہے ہیں۔ اس کو انہوں نے سیلف پروموشن کہا تھا، جس نے سارے سسٹم کو ہلا کر رکھ دیا۔ غلطیاں ہوتی رہی ہیں، ان کو ٹھیک کیا جائے گا، پوری طرح سے احساس ہے۔ منصور علی خان صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ اب پوزیشن بالکل واضح ہوگی، بلیک ہوگا یا پھر وائٹ ہوگا، کوئی گرے ایریا نہیں ہوگا، اور فوج کسی قسم کی بھی جمہوریت میں مداخلت نہیں کرے گی۔ یہ منصور علی خان صاحب وہ شخصیت سے منسوب کر رہے ہیں جو ان کے سامنے ادارے کی صورت میں بیٹھا ہوا تھا۔ سیاستدانوں کو بدنام کرنے کا، ڈی گریڈ کرنے کا سلسلہ سوچی سمجھی سازش کے تحت چلایا جا رہا تھا۔ یہ سلسلہ جاری رہا، اب ایسا نہیں ہوگا۔ منصور علی خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے جب یہ پوچھا کہ 9 مئی کے حوالے سے کیا خیال ہے، تو کہا گیا کہ 9 مئی کو نہ تو بھلایا جائے گا، نہ اس میں جو لوگ ملوث تھے، جو کردار اس میں شامل تھے، ان کو معاف کیا جائے گا۔ یہ ہرگز نہیں ہوگا۔ منصور علی خان صاحب یہ بھی انہی شخصیت سے منسوب کر رہے تھے کہ انہوں نے ان سے کہا، لیکن ابھی اس طریقے سے کاروائیاں نہیں ہو رہی جس طریقے سے ہونی چاہیے۔ ہم چاہتے ہیں کہ انتخابات پرامن طریقے سے ہو جائیں، اس دوران پولرائزیشن نہ ہو۔ جب انہوں نے پولرائزیشن کا ذکر کیا تو ان کی طرف سے یہ بھی کہا کہ عمران خان نے سب سے زیادہ نقصان پہنچایا، ان کی طرف سے پولرائزیشن کی گئی۔ منصور علی خان صاحب کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے ساتھ جو کچھ کیا گیا، جس طرح سے لوگوں کو اٹھایا گیا، تو یہ سوال جب ان کے سامنے رکھا گیا تو انہوں نے کہا کہ اب ایسا نہیں ہوگا، اب جس نے بھی جو بات کرنی ہے وہ بالکل کرنے میں آزاد ہے، لیکن غلط بات نہیں کی جائے گی۔ جو درست بات کرنا چاہتا ہے اس کو نہیں پوچھا جائے گا، کسی سے بھی کسی قسم کا سوال نہیں ہوگا، کسی کو نہیں اٹھایا جائے گا۔ جس نے جو بولنا ہے وہ بولے، لیکن سچ بولیں۔ منصور علی خان صاحب جی کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ کچھ لوگ پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے ویلاگ بناتے ہیں، وہ خاموش مجاہد کی بات کرتے ہیں، تو اس پر مجھے بتایا گیا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پاک فوج کے اندر کی خبریں باہر چلی جائیں، کیونکہ ادارے میچور ہیں، اپنی ذمہ داری کو جانتے ہیں۔ یہ جو لوگ ایسی باتیں کر رہے ہیں وہ اپنی طرف سے کر رہے ہیں، لیکن منصور علی خان صاحب کی طرف سے یہ بات کرتے ہوئے اتنی شدت کا اظہار نہیں کیا گیا کہ ان کے بارے میں ان کا کتنا سخت رویہ ہے۔ اس حوالے سے منصور علی خان صاحب کی طرف سے کوئی زیادہ بات نہیں کی گئی۔ جب پرویز مشرف کے حوالے سے پوچھا گیا کہ ان کو سزا سنا دی گئی ہے، تو اس پر بھی تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ کہا گیا کہ ادارے نے اسے اچھے طریقے سے نہیں لیا۔ اس حوالے سے تحفظات موجود ہیں، لیکن ابھی پورے ریئیکشن سے روک دیا گیا ہے۔ گویا پرویز مشرف کے حوالے سے ان کا جو بنیادی ادارہ ہے وہاں پہ تحفظات پائے جاتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ انتخابات کے بعد پھر اس پر کیا رد عمل آتا ہے۔ اور پھر آخر میں منصور علی خان صاحب کی طرف سے بتایا گیا۔ منصور علی خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے ان سے بلے کے حوالے سے پوچھا، ان دنوں سپریم کورٹ میں ابھی یہ معاملہ نہیں آیا تھا، تو بلے کے نشان کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ پیورلی انٹائرلی یہ عدالتوں کا معاملہ ہے، اس حوالے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ویسے منصور علی خان صاحب کی طرف سے جو کچھ کہا گیا اس سے ہم اختلاف نہیں کرتے، یہ سچے آدمی ہیں، ان کی طرف سے سچ بولا گیا ہوگا، لیکن کوئی بھی شخص میرے سمیت اس پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ آرمی چیف اتنا بڑا بول سکتے ہیں کہ کسی کے بارے میں کہہ دیں کہ ان کی سیاست ختم ہو گئی ہے، اس کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ تو آرمی چیف کے حوالے سے ہمیں آصف علی زرداری کا وہ قول یاد آ جاتا ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ سیاستدانوں نے تو ہمیشہ سیاست کرنی ہوتی ہے، آپ لوگوں نے صرف چند سال کے لیے آنا ہوتا ہے اور پھر چلے جانا ہوتا ہے۔ تو لوگ سوال اٹھا سکتے ہیں کہ کیا کسی بھی آرمی چیف نے ہمیشہ کے لیے آرمی چیف ہی رہنا ہوتا ہے، طاقت میں ہی رہنا ہوتا ہے کہ وہ ایسی بات کر دے کہ اس بندے کی سیاست ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی ہے، اس کو معاف نہیں کیا جائے گا، اس کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ اسی بنیاد پر ہم کہتے ہیں کہ جنرل کی طرف سے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ کہا گیا ہو کہ عمران خان کی سیاست کا خاتمہ ہو گیا ہے اور عمران خان سیاست میں نظر نہیں آ رہے۔ منصور علی خان صاحب کی طرف سے یہ جو ویلا کیا گیا
اس پر ہم نے مختصر سی نظر ڈالی ہے کہ جو لوگ 20-25 منٹس پے نہیں کر سکتے منصور علی خان کا ویلاگ سننے کے لیے، دیکھنے کے لیے، ان کے لیے ذرا آسانی ہو جائے۔ انہوں نے جس طرح سے آرمی چیف کے ساتھ بہت کچھ منسوب کیا ہے کہ عمران خان کی سیاست بچتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، اور عمران خان اور وہ لوگ جو 9 مئی کے معاملات میں ملوث قرار دیے جاتے ہیں ان کے حوالے سے بھی جو کچھ کہا گیا آپ کے سامنے رکھ دیا۔ تو ایسی صورتحال میں منصور علی خان صاحب نے جس طرح سے آرمی چیف کے ساتھ یہ سارا کچھ منسوب کیا ہے، اس سے تو یہ لگتا ہے کہ عمران خان کی اگر اللہ تعالیٰ حفاظت نہیں کرتا تو پھر عمران خان کا بچ رہنا ناممکن ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔